पिम्स का जो कल अलामिया जारी देखें, अलामिया पे मैं तो कुछ मैं इतना ही कहूँगा कि उसका जो भी अलामिया होगा वो अलामिया इटसेल्फ सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के खिलाफ है। पिम्स को कभी कहा नहीं गया था कि तुम बोर्ड कंस्टिट्यूट करो। पिम्स को कभी हिदायत दी नहीं गई थी कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में कि आप वहाँ जाकर के इसका मुआयना करें। मैं आपको हल्फन ये बात कह सकती हूँ कि तमाम पीटीआई के एमएनएस, एमपीएस, सेनेटर्स, हमने अपने अपने हलकों में मैसेज किया कि खबरदार कोई शिफा के साथ नजर ना आए। अगर आप इमरान खान के दुश्मन हैं तो तब आप शिफा पहुँचें कि जी ये तो रस्ते बंद करो। मैं आपको हल्फन ये बात कह सकती हूँ कि तमाम पीटीआई के एमएनएस, एमपीएस, सेनेटर्स, हमने अपने अपने हलकों में मैसेज किया कि खबरदार कोई शिफा के साथ नजर ना आए। अगर आप इमरान खान के दुश्मन हैं तो तब आप शिफा पहुँचेंगे। हम में से कोई भी नहीं था। हाँ, ये ज़रूर हुआ कि इन्हीं के जो चमचे खर्चे हैं उनको फूल शूल दे के उधर भिजवा दिया कि जी इस चीज़ को डिस्टर्ब करो। सड़कें खुली थी और अगर डॉक्टर फैसल पहुँच सकते थे शिफा, वो हेलीकॉप्टर में तो नहीं गया, वो भी नहीं गाड़ियों में गए, तो खान साहब भी जा सकते थे। इन्होंने देखिए बेटे याद रखें, शैतान में जो नून आते नहीं, ये नहीं वो नून ली गए। इन्हीं लोगों ने सुप्रीम कोर्ट पे अटैक किया था। इनकी आदत है बेइज्जती करना इंस्टीट्यूशंस की। इन्हीं के जलसों में मरियम नवाज कहती थी कि ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है। हमने कभी ये कहा? मारे हम खाते हैं, बट ऐसी बात हमने इदारों के खिलाफ कभी नहीं की। हमने बाजवा का नाम ज़रूर लिया और आज भी लेती हूँ, क्योंकि उसने बाइडन के सामने घुटने टेके और हमारा पाकिस्तान, हमारा हंसता बसता पाकिस्तान 6% ग्रोथ पे, इकॉनमी, इन्वेस्टमेंट, नौकरियाँ, पेट्रोल, हर चीज़ स्टेबल थी। उसको उसने लात मार दी। क्यों? कि ये साहब ने बाहर जाना था, उसको बड़े पैसे चाहिए थे। तो क्या ऐसे बंदे के एहतसाब नहीं होना चाहिए? वो जर्नैल हो, वो करनैल हो, वो मैं हूँ, वो दूसरा हो, सवाल जवाब तो हो ना कि अवाम की किस्मत को, आपने 25 करोड़ की अवाम की किस्मत को लात मार दी। मैंने बजट में भी ये कहा था कि जब महंगाई आती है वो पीपल्स पार्टी पे भी आती है, वो नून पे भी आती है, वो पुलिस पे भी आती है, वो फौज पे भी आती है। ये जो शुहदा, उनकी लिस्टें बढ़ती जा रही है, बलोचिस्तान में, कबल, स्वात में, आज़ाद जम्मू कश्मीर में, गिलगित, केपीके में, क्या ये हमारे बच्चे नहीं हैं? वो दूसरी पार्टी से हो या पुलिस हो या फौज से, वो पाकिस्तानी खून नहीं है? इनको परवाह नहीं है पाकिस्तानियों के, गम हमारा ही है। और हम खान से क्यों चिमटे हुए हैं? खान हमारे चाचा का पुत्र नहीं है, बट खान पाकिस्तान के लिए बात करता है, तो सब लोग उसके साथ खड़े होंगे, इसमें तो कोई शक नहीं है। आज जो हम खान के लिए सुप्रीम कोर्ट आए हैं, आधे महीने को अंदर भी नहीं जाने दिया। ओ भाई, दहशतगर्द हॉलीडे करते रहता है अफगानिस्तान से, इस्लामाबाद में घुस जाता है, इमाम बारगाह उड़ा देता है। उसके लिए तो ना पुलिस थी, ना गारद थी, ना चेक पॉइंट था। ये पीछे पुलिस की भरमार देखे बेचारे, इनको भी खींच के यहाँ ले आते। एमएनए को रोकने के लिए हर कोई होता है, दहशतगर्द को रोकने के लिए कोई नहीं होता। दिस इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू। ये लोग पाकिस्तान को सर पे उठाना चाह रहे हैं। इट इज़ नॉट अबाउट पीटीआई, इट इज़ नॉट अबाउट इमरान खान, इट इज़ अबाउट पाकिस्तान। खान का बार बार यही मैसेज आता है कि मेरे वतन को तकलीफ ना पहुँचे, वरना उसको डील करने में कौन रोक रहा है? अपनी अपनी कॉन्शियस रोक रही है उसको। सबका जवाब देती, सबका जवाब देती। मेरे ख्याल में गाड़ी का इशू है। क्या बात है, क्यों आकर बता चक्कर हुआ मेरा। लेकर जाती है लेकिन देखें, फिल्म्स के डॉक्टर्स हैं, कोपनी डॉक्टर्स हैं, आप उनसे कोई रिपोर्ट लिखवा लो, ना कोई स्पेलिंग का पूछेगा, ना कोई डायग्नोसिस का बोलेगा, ना अपनी नौकरी का सबको गम होता है ना। पाकिस्तान में तो ये लानत आ चुकी है कि सरकारी बंदा कहते हैं हाई जी नौकरी चली जाएगी, चली जाए, पाकिस्तान तो ना जाए ना जी। मैडम, ख्वाजा आसिफ ने ट्वीट किया कि जब उस्मा खान कह रही है कि खान बिल्कुल ठीक है तो फिर क्या ज़रूरत है? उस्मा खान ने बिल्कुल नहीं कहा। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने उनकी क्लिप का आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट बात की। अगर इमरान खान ठीक है तो फिर वो क्यों कह रही कि मेरे भाई को शिफा लेके जाओ? जी जी, वो ये कह रही थी कि उनकी आंख जो बिनाई जा चुकी थी 25 फरवरी में, वो कदरे बेहतर हो गई है। बट वो कहना कि जी वो उनकी आंख कदरे बेहतर हो गई, ये कहना कि इमरान खान ठीक है, उनको शिफा की ज़रूरत नहीं है, ये मानने की बात है कि उनकी बहन ये बात कहेगी? सवाल ही पैदा नहीं होता। अच्छा मैडम, ये बताइए कि एक तरफ तो आप ये कानूनी जंग लड़ रही है, दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि सेनेट में कल जब इतना बड़ा अहम इजलास था, अपोजिशन लीडर ने बात करी थी, बाकी ने बात करनी थी, ऐन उसी वक्त आपकी एक खातून सेनेटर मशाल यूसुफ ने अपनी तकरीर तमाम करते हुए कोरम की निशानदेही कर दी। अमूमन तो होता ही है कि हुकूमती कार्रवाई होता, अपोजिशन निशानदेही कर दी, अपनी कार्रवाई और अपने ही फौजी मरवाते हैं। देखिए, पीटीआई का मैं शायद अलमिया कह लूँ, ये हमारे जो खासकर वकुला हजरात पीटीआई में आए हैं, वो एक्सपीरियंस पॉलिटिशियंस नहीं हैं, वो तगड़े वकील ज़रूर होंगे। और यही वजह है कि खान साहब ने अल्लामा राजा नासिर अब्बास को और महमूद खान चकज़ई को, जो पीटीआई के हिस्सेदार भी नहीं हैं, उनको हमारे लीडर्स ऑपोजिशन लगाया, क्योंकि जो बसीरत से काम वो ले सकते हैं, जो वो टिकटॉकर्स नहीं हैं कि जी आज हमने इमरान खान के लिए नेगोशिएशन की, इमरान खान के लिए ये नेगोशिएशन की। कल हम तो नहीं थे मीटिंग में, वो जो रिपोर्ट्स मीटिंग से आ रही हैं कि जो चकज़ई साहब ने मौलाना साहब के घर जाके मीटिंग की, उसमें उन्होंने एक लफ्ज़ नहीं बोला। वो ऐसा आदमी है चकज़ई साहब या अल्लामा साहब, वो कभी मिनिस्टर नहीं रहे, उनके पास कितने मौके होंगे वजारतों के, पैसों के, किस किस चीज़ के। उनके घर जाके देख लिया आप, वो किन घरों में रहते हैं, कितनी सादगी से रहते हैं।
تو اگر خان صاحب نے ان کو آگے بصیرت دی ہے, اگر ان کو آگے کیا ہے, اگر پی ٹی آئی کے معاملات عمران خان کی جنگ اور پاکستان کی آزادی کے لیے ان کو آگے کیا, تو کوئی ریزن تو ہوگا نہیں. میرا سوال یہ تھا کہ مشال یوسف نے قرم کی نشاندہی کر کے اپنے ہی اپوزیشن لیڈر کو, اپنے ارکان کو گفتگو میں کرنے کا یہی تو موقع بتا ضائع رہی ہوں. کیا. میں نے کہا جو ہمارے وکلاء حضرات پی ٹی آئی میں آئے, وہ تو ابھی سینیٹر, ان کو 6 مہینے بھی نہیں ہوئے, وہ ان ایکسپیرینس, ان کو نہیں پتا کہ کب کیا کرنا ہے. سمپل از دیٹ. میں ان کی نہ تنقید کر رہی ہوں, نہ میں ان کی تائید کر رہی ہوں. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ہمارے لیڈرز آف اپوزیشن اس لیے ہمارے سر پہ بٹھائے گئے کہ وہ بہتر فیصلے کر سکتے ہیں ہمارے لیے. جی 27 دسمبر کے جلسے میں شیر افضل مروت ساتھ ہوں گے؟ دیکھیے, شیر افضل مروت کے ساتھ تو جو ہوا وہ ایک, ہم کیا کہتے ہیں, سیاست کا اندھیرے والا چیپٹر میں ضرور کہوں گی. میں یہ نہیں کہتی کہ شیر افضل صاحب کو وہ جو بولنے کا طریقہ ہے وہ شاید سب سے بہترین ہو, لیکن جب سب لوگ جیلوں میں تھے, جب سب لوگ تکلیف میں تھے, ایک شیر افضل تھا جو نکلتا تھا پارٹی کے لیے لڑتا تھا. کہتے نہیں جی وہ ملا ہوا ہے. تو میں کہا میں تو ایسے ہوئے بھی بہت لوگوں کی نشاندہی کر سکتی ہوں جو ایسے ایسے علاقوں میں جاتے, کے پی میں جہاں میں قدم نہیں رکھ سکتی, قدم رکھتی ہوں یا دہشت گرد نکلتا ہے یا دھماکہ ہوتا ہے, اور ایسے ایسے لوگ وہاں جا رہے ہیں, نہ دھماکہ ہوتا ہے نہ دہشت گرد. میرے حلقے میں جب گیس اور تیل والوں نے آتا ہے ایکسپلینیشن کے لیے, اس دن ڈرون اٹیک نہیں ہوتا, اور جس دن وہ چلے جائیں ڈرون اٹیک شروع ہو جاتی ہے. تو ہم سب کو پتہ ہے. لیکن دیکھیں, اس وقت ڈیوائڈ اینڈ کانکر کا ٹائم نہیں ہے. اس وقت ہے خان کی زندگی کے لیے, پاکستان کی بقا کے لیے اکٹھے ہو کے چلنا ہے. وہ بندہ باہر نکلے, وہ کل کو مجھے پارٹی سے نکالتا ہے, دوسرے کو نکالتا ہے, تیسرے کو نکالتا ہے, سب کو رکھتا ہے, وہ اس کی مرضی ہے. میڈم ایسے لوگ کہہ رہے ہیں سر کل فائل ہی نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ اس میں ڈیٹیل لکھنا ہوتا ہے, آپ نے سارا کچھ لانا ہوتا ہے. بہن نے اسپیچ کرنی ہے پریس کانفرنس کے بعد, وہ ڈیٹیل اس میں رکھنا ہوتا ہے کہ ہوا کیا, بیکاز ہم نہیں چاہتے کہ کوئی ایسی چیزیں ڈالے جو حقیقت کے برعکس ہو. تو ہم نے کیا, اور دیکھو سب سے زیادہ کنسرن خان صاحب کی پارٹی, خان صاحب کی پارٹی کی لیڈرشپ, خان صاحب کے وکلاء, وہ سب سے زیادہ کنسرن ہے. ہم 1 منٹ ضائع نہیں کر رہے ہیں. وی ہم گو بائی دی سر بیانات کے ساتھ ساتھ قانونی طور پر اگر مختصر آپ بتا دیں کہ موقف کیا ہے بیسیکلی اختیار؟ موقف ہمارا یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا آرڈر کلیئر تھا, اس کا رائٹ ہے کا علاج, اس لیے اس کو امپلیمنٹ ہونا چاہیے تھا. آپ شفا کے بجائے پمس کیسے لے کے گئے, آپ نے بورڈ کیوں کنسٹیٹیوٹ نہیں کیا, آپ نے وہ ڈاکٹر کیوں نہیں ڈالے, یہ بڑا غلط ہے. چیئرمین صاحب, عمران خان کی جانب سے ایک جیل سے جو ایک احکامات ہے, عمران خان کی جانب سے جیل سے کہا گیا سہیل افریدی کو کہ وہ اپنی کوششیں تیز کریں. 27 ستمبر کی کال بھی ہے, اس حوالے سے آپ کا موقف لینا چاہیں گے کہ آپ بھی سہیل افریدی کے ساتھ اپنی کوششیں تیز کریں گے؟ دیکھیے, میں اور کوششیں جو کر رہے ہیں, ہم نے کل بھی بات کی ہے, ہم اپنی کوششیں کر رہے ہیں, اور ہم یہ نہیں چاہتے کہ جی سارا کچھ وائنڈ اپ کروائیں. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جی کوئی راستہ نکالے, اس کے لیے ہم کوششیں کر رہے ہیں. لیکن جب آپ ہاف وے تھرو کر رہے ہیں, یا ہمیں راستہ دے دریا پار کروائیں, یا ہمیں چھوڑ دیں ہم اپنے لیے کشتی ڈھونڈیں. ایسا نہیں ہوتا کہ آپ بیچ چوراہے ہمیں چھوڑ دیں. ہم جمہوریت میں سب سے بڑا اسٹیک ہولڈر ہے. خان صاحب کے پاس اس وقت جو ووٹ پول ہوا تھا 6 کروڑ, اس میں صرف 3 کروڑ خان کے نام کا پڑا ہے. خان سب سے بڑا مقبول ترین لیڈر ہے, کیسے اس کو اگنور کر سکتی. اس لیے میں نے کل اسمبلی میں بھی کہا ہے کہ عوام سے ریاست بنتی ہے. خدا را اس کا سوچے. اس لیے جو اسٹریٹ موومنٹ ہے وہ ہم پہلے بھی کرتے رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی جو خان صاحب کی ہدایات ہے اس کے مطابق اسٹریٹ موومنٹ کریں گے. وہ ہمارا جمہوری حق ہے, وہ پیسفل ہوگا, پرامن ہوگا, اور جمہوری مقاصد کے لیے پمس کے ہوگا. اعلامیہ پہ کیا کہیں گے؟ پمس کا جو کل اعلامیہ جاری ہوا ہے. دیکھیں, اعلامیہ پہ میں تو کچھ میں اتنا ہی کہوں گا کہ اس کا جو بھی اعلامیہ ہوگا وہ اعلامیہ اٹسیلف سپریم کورٹ کے آرڈر کے خلاف ہے. پمس کو کبھی کہا نہیں گیا تھا کہ تم بورڈ کنسٹیٹیوٹ کرو. پمس کو کبھی ہدایات دی نہیں گئی تھی کہ سپریم کورٹ کے آرڈر میں کہ آپ وہاں جا کر کے اس کا معائنہ کریں. اینی وے, اگر انہوں نے پریس دیا یہ الگ بات ہے, لیکن ہمارا مطالبہ وہی ہے. بیرسٹر گور صاحب, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی جانب سے آپ لوگوں کو دعوت دی گئی ایک بار پھر سے کہ آئیں, بیٹھیں, مل کر چلتے ہیں, تو اس حوالے سے دیکھیں, میں وزیر اعظم کا ہم نے خوش آئند کہا ہے, ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں. میں وزیر اعظم سے درخواست کروں گا کہ آپ اس کو بہت ڈیلے کرتے رہیں, اس کو صرف پیشکش کے حد تک نہ رکھیں. اگر آپ نے کرنا ہے تو آپ 1-2 اسٹیپ سیریس لے لیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے واقعی کچھ ہو رہا ہے. اگر آپ لیڈر کو ملنے نہیں دے رہے, آپ اس کو ایک ہاسپٹل سے دوسرے میں کر رہے ہیں, آپ اس کو ڈیلے کر رہے ہیں, آپ اس کو یہ دیکھو, یہ ہو نہیں سکتا کہ کسی نے اس میں مشکلات پیدا نہ کی ہو. سپریم کورٹ کے آرڈر میں تو کوئی چیز تو وہ تو عام پاکستانی کو بھی بڑا کلیئر تھا. اس لیے وزیر اعظم اگر سیریس ہے اور ہونے چاہیے کہ سارے سیاسی مسائل کا سیاسی حل دو, اس کے لیے سنسریٹی کے ساتھ ایفرٹس کرنے چاہیے اور جلد سے جلد کرنے چاہیے. یہ جو ہے جس وقت کرائسس سے ہم گزر رہے ہیں, ملک گزر رہا ہے, عوام جس تشویش میں ہے, اس کے لیے باعث اور چلنا چاہیے
کہ ہماری ایک میٹنگ ہو، پھر اس کے بعد دوسری میٹنگ ہو، ایک میٹنگ کا ایک کنکلوژن ہو، اس کی ایک سمری ہو، پھر ہم نیکسٹ اسٹیپ پہ جائیں. میں سب سے درخواست کروں گا کہ جمہوریت اگر چلانا ہے تو اس ایسے حوالے سے اسٹیپ پی ٹی آئی کوئی کمیٹی کنسٹیٹیوٹ کر رہی ہے؟ دیکھو مذاکراتی کمیٹی کا خان صاحب نے آلریڈی یہ اختیار اچکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر کو دیا ہوا ہے. جب ان کے پاس آئے گا، کل اسپیکر صاحب نے بھی کہا ہے کہ جلد لیٹر آئے گا. اسپیکر ایاز صادق صاحب نے ہمیشہ سے اچھا رول پلے کیا ہے، میں اس کا بہت معترف ہوں. ہم مشکور ہیں کہ وہ کوششیں کرتے رہتے ہیں، لیکن اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ کوشش جتنی سیریس سچویشن ہے اتنی سنسیریٹی کے ساتھ اور اتنی پردگی کے ساتھ وہ کوششیں کرے، ڈیلے نہ کرے. چیئرمین سر صاحب حکومت نے پی ٹی آئی کے ساتھ اتنا بڑا مذاق کیا، ابھی بھی آپ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں؟ نہیں، جمہوریت میں دیکھو مذاق سے بھی بڑھ کر مذاق کیا وہ انہوں نے یہ کیا، اس کے ہم کر رہے ہیں. بٹ سیاست میں اتنی دیر نہیں ہے کہ اس کو یہ ٹھیک نہیں کر سکتے. میں نے اس لیے کہا ہے کہ کورٹ جو حکومت ہے وہ آج بھی اس کو ٹھیک کر سکتی ہیں. خان کو آج شفٹ کر دے، کل سویرے سویرے شفٹ کر دے، آج شفٹ کر دے تاکہ ان کا علاج ہو. اس کے علاج پہ ہم سیاست نہیں کر رہے، ہم چاہ رہے ہیں کہ اس خان صاحب کا علاج ہو اور اچھا. اگر شفٹ چیئرمین صاحب کرنا بلاول ہے